سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جروح الكثير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريح. تقال العثار العظام به، ويغدو الهوى ككبش ذبيح، بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح، تسر أسارير وجه صبيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں صدیق احمد اور آج ہم لوگ سارے جو دوست ہیں وہ آئے ہوئے ہیں ویفل بار پہ، تو یہاں کا ویفل بار ٹرائی کرنے کے لیے آئے ہیں. یہ تھوڑا سا آپ کو دکھایا ابھی بنتے ہوئے بھی، اور یہ ابھی ہمارا یہ مزی نے سجیسٹ کیا ہے ہمیں، یہاں پہ بادر آباد چورنگی پہ ہے یہ بوری بادر آباد چورنگی، اور ابھی یہ ہمارا آ چکا ہے، اور ابھی آپ لوگ کھا کے بتا دیں گے ہاؤ اٹ از ان ٹیسٹ. میرے ایک ہاتھ میں فون ہے نا میرے بھائی، انہوں نے نا پوری اس کی بجا ڈالی ہے. یہ رہی آئس کریم، واو واٹ ا بیوٹی. میٹھا ویسے ہمیں زیادہ پسند نہیں ہے، نہیں کھا اڑ جاؤ منہ پہ بےزتی کر رہے ہو، لیکن اچھا ماشاء اللہ بہترین بنا ہے، تو ٹرائی کرنے ضرور آئیے گا. بولا تھا دو الگ الگ فلیور منگا، اس میں لڑتا ہے. اس میں نیوٹریلا چاکلیٹ ہے، ٹھیک ہے، اس میں چاکلیٹ سیرپ ہے، اور اس میں آئس کریم ہے، اور اس میں بنانے والے کی مٹھاس ہے، اور بس باقی آئس کریم نہیں ہے. آئس کریم بتائی نا آپ کو میں نے کام دے رہا ہوں. اچھا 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 اچھا، تو آپ کو کیسا لگا؟ مجھے اچھا لگتا ہے، جبھی تو آپ کو لایا ہوں. یہ کاٹنا ذرا کاٹنا، یہ دیکھیں حملہ آور ہو چکے ہیں ہم لوگ. یہ سواد کیسا بنا ایمانداری سے بنا.